شب برات کی رات قرآن کی یہ صورت 3 بار پڑھی۔ اللہ نے 2 جڑواں بیٹے دیے الحمدللہ۔ بیٹا چاہیے، جڑواں اولاد چاہیے۔ 15 شعبان کی رات یہ صورت 3 بار پڑھو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، شب برات کی رات 15 شعبان کی رات ہے جو مغرب کے وقت شروع ہوتی ہے اور فجر تک جاری رہتی ہے۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ زمین و آسمان پر نزول فرماتے ہیں اور اپنی رحمت کے دروازے کھول کر ہر بندے کو پکار کر فرماتے ہیں کہ جو کوئی مجھ سے دعا مانگے میں اسے عطا کروں، جو مغفرت چاہے میں اسے معاف کروں، اور جو رزق یا خوشی طلب کرے میں اسے دے دوں۔ یہ رات ہے بے اولادی دور کرنے والی رات، مقدر میں اولاد لکھنے والی رات، بیٹے لکھنے والی رات ہے، اور جائز دل کی مرادیں پوری کرنے والی رات ہے۔ جو بندہ اس رات خلوص دل سے اللہ کی طرف رجوع کرتے، اپنے دل کی دلی مرادیں مانگتے، اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں، کیونکہ یہ رات تقدیر بدلنے، رزق میں کشادگی لانے اور زندگی میں آسانیاں پیدا کرنے کی رات ہے۔ اسی لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس رات زیادہ سے زیادہ عبادت کرے، قرآن کی تلاوت کرے اور دعا میں مشغول رہے تاکہ اللہ کی خاص رحمت حاصل ہو۔ فرمایا کہ جس طرح مسلمانوں کے لیے اس روئے زمین پر عید کے 2 دن عید الفطر، عید الاضحیٰ ہیں، اسی طرح فرشتوں کے لیے آسمان پر 2 راتیں شب برات و شب قدر ہیں۔ عید کی 2 راتیں یہ مسلمانوں کی عید دن میں رکھی گی کیونکہ وہ رات میں سوتے ہیں، اور فرشتوں کی عید رات میں رکھی گی کیونکہ وہ سوتے نہیں ہیں۔ تو اس سے بھی یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ رات کس قدر خاص رات ہے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے، تقدیر بدلنے کے لیے، معجزوں کی رات ہے۔ اس رات معجزے ہوتے ہیں، جن کی اولادیں نہیں ہوتی اس رات کی برکت سے اللہ اولاد دیتے ہیں، جن کے 10 سال ہو چکے ہوتے ہیں شادیوں کو، لیکن اگر اس رات بندہ اللہ کی طرف رجوع کرے قرآن کے ذریعے، دعا کے ذریعے، تو اللہ تعالیٰ اس کے مقدر میں جو نہیں لکھا ہوتا وہ لکھ دیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ 5 راتوں میں دعا رد نہیں ہوتی، ضرور قبول ہوتی ہے۔ جمعہ کی رات، ماہ رجب کی پہلی رات، نصف شعبان کی رات یعنی شب برات، 15 شعبان کی رات، اور عیدین کی راتیں۔ حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب شعبان کی 15ویں رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک پکارنے والا پکارتا ہے کوئی مغفرت کا طالب کہ میں اس کی مغفرت کر دوں، ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں۔ اس وقت جو سچے دل کے ساتھ مانگتا ہے اس کی شان کے مطابق اسے ملتا ہے، سوائے بدکار عورت اور مشرک کے کہ یہ اپنی بد اعمالیوں کے سبب اللہ کی عطا سے محروم رہتے ہیں۔ تو ناظرین، شب برات کی رات جن بہنوں نے بھی قرآن کی یہ صورت پڑھی اور دل سے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بے اولادی دور کر دی۔ ایک بہن کہتی ہیں کہ میں نے شب برات کی رات قرآن کی یہ صورت 3 بار پڑھی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے مجھے جڑواں بیٹوں سے نوازا۔ یہ صورت واقعی اولاد کے لیے بہت ہی مؤثر ہے۔ وہ بتاتی ہیں کہ میری شادی کو 10 سال ہو چکے تھے لیکن اولاد نہیں تھی اور میں بہت دل برداشتہ ہو چکی تھی، لیکن شب برات کی رات میں نے یہ عمل دل سے کیا، اللہ تعالیٰ سے اولاد کی دعا مانگی کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ اس رات اللہ تعالیٰ خود اپنے بندوں کو پکارتے ہیں۔ میں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یا اللہ 10 سال ہو گئے اولاد کی نعمت سے محروم ہوں، یا اللہ میری جولی میں اولاد ڈال دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مجھے صرف ایک نہیں بلکہ 2 بیٹوں سے نوازا۔ سوچیں کتنے خوش قسمت ہیں وہ بندے جو دل سے اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ سے مانگیں۔ اسی طرح آپ کو بھی چاہیے کہ شب برات کی رات قرآن کی یہ صورت پڑھی جائے اور دل سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی جائے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اولاد خصوصاً بیٹوں سے ضرور نوازیں گے۔ تو ناظرین، 15 شعبان کی رات شب برات کی رات ہے اور اس رات قرآن کی 2 صورتیں لازمی آپ نے 3 بار دل سے پڑھنی ہیں۔ پہلی صورت سورہ محمد ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے منسلک ہے اور یہ مہینہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے۔ اس صورت کی تلاوت کے صدقے اللہ تعالیٰ ضرور بیٹے جیسی نعمت عطا فرماتے ہیں۔ اس نیت کے ساتھ پڑھیں کہ یا اللہ میں اپنے بیٹے کا نام محمد رکھوں گی اور مجھے بیٹا عطا فرما۔ دوسری صورت سورہ مریم ہے جسے 3 بار پڑھنے سے بے اولادی دور ہوتی ہے اور اولاد نصیب ہوتی ہے۔ یہ دونوں صورتیں دل سے پڑھیں، رو کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، پانی پر دم کر کے وہ پانی پی لیں، میاں بیوی دونوں یہ عمل کریں یا بیوی پڑھ کر پانی دونوں مل کر پی لیں۔ اس رات زیادہ سے زیادہ درود پاک بھی پڑھیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اللہ تعالیٰ سے اولاد مانگیں کیونکہ شعبان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مہینہ ہے
اور سورہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے اللہ تعالیٰ ضرور اولاد عطا فرماتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو جڑواں بیٹے بھی نصیب ہو سکتے ہیں۔ میری دل سے دعا ہے کہ یا اللہ اس بابرکت رات کے صدقے بے اولادوں کی جولی اولاد سے بھر دے، جن کے گھر میں صرف بیٹیاں ہیں یا بیٹے نہیں ہیں، یا اللہ ان کی گود میں بھی بیٹے عطا فرما دے۔ یا اللہ ہر گھر میں خوشیاں، برکت، اولاد اور سکون نازل فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو، ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میرے دل سے دعا ہے کہ جو بھی یہ ویڈیو لائک کرے، شیئر کرے، اللہ تعالیٰ اس کے دل کی مراد پوری کرے، آمین۔